السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جس ہستی کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ اس چیز کی مثال ہے کہ جب انسان کے دل میں ہدایت کی تڑپ پیدا ہوتی ہے تو اس کو ہدایت ضرور ملتی ہے. نام آپ کا حضرت اکرمہ ابن ابو جہل تھا. آپ مسلمانوں کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کٹر دشمن ابو جہل کے صاحبزادے تھے. فتح مکہ سے پہلے جنگ بدر جنگ احد میں اپنے والد کے ساتھ کفار قریش کے ساتھ شریک ہوئے. فتح مکہ تک آپ نے اسلام قبول نہیں کیا. فتح مکہ کے بعد آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی تڑپ پیدا کری اور بارگاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جا کے آپ نے اسلام قبول کیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اور حضرت عمر کے دور میں بے شمار جنگوں میں آپ نے شرکت فرمائی. حضرت خالد بن ولید کے معتمدین میں سے تھے آپ, اور آپ کی شہادت کی تڑپ نے آپ کو جنگ یرموک میں شہادت کا جام نوش فرمایا.